बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक तरफ तो हिंदुस्तान से जंग के बादल मंडरा रहे हैं और दूसरा अंदरूनी मुल्क जो है, ख़ास तौर पर सिंध जो है पूरा सरापा एहतजाज बना हुआ है। जो कैनाल्स दरिया सिंध पर पंजाब के मुकाम पर बनाए जाने की जो खबरें हैं और जिसके मुतालिक ये भी कहा जाता है कि उसका 25% मुकम्मल भी कर लिया गया है। कैनाल्स के हवाले से जो गुज़्श्ता 1 हफ्ते से ज़ायद हो चुका है, बबरलो बाईपास पर वकला का धरना जारी है। उसमें तमाम सियासी जमातें भी शरीक हुई हैं और इलाके के हज़ारों की तादाद में लोग भी उस धरने में शामिल हैं। तो अब फैसला ये किया गया है कि सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब के अहकामात की सूरत में वजीर दाखिला ज़ियाल अंजार साहब आज सखर पहुंचे हैं। उन्होंने लाड़काना और सखर डिवीज़न के डीआईजीज और एसएसपी साहिबान से सुबह में एक बहुत अहम इजलास मुनक्कद किए और उन इजलास के में ये फैसला किया गया कि ये जो धरना कई दिनों से जारी है, इस धरने के खिलाफ क्रैक डाउन करना है और इस धरने का खात्मा करना है। तो पूरी तरह से पुलिस जो है वो बिल्कुल अलर्ट भी हो गई है और 10,000 फोर्स जो है वो एक्स्ट्रा मंगवा ली गई है सखर में और इस धरने को ख़त्म करने के लिए बज़ौर ताकत जो है पूरी तरह से ताकत का इस्तेमाल किया जाएगा। इस हवाले से बाज़ पुलिस अफसरान ने हमें जो इत्तलात दी हैं उसके मुताबिक अ, वकला को गिरफ्तार भी किया जाएगा और मुमकिन है कि कुछ लोग वहाँ जख्मी भी हों, इसलिए कि पहले मरले में कोशिश की जाएगी कि इस धरने का खात्मा बआसानी कर दिया जाए और उनको जो है मुज़ाकरात के ज़रिए उस धरने का खात्मा किया जाए। लेकिन अगर मुज़ाकरात के ज़रिए धरने का खात्मा नहीं हो सका तो फिर हवाई फायरिंग की जाएगी और फिर अगर इससे भी बात न बनी तो फिर स्टेट फायर किए जाएंगे, ख्वाह फिर उसमें कितने ही वकला जख्मी हों, शहरी जख्मी हों, जो सिविल सोसाइटी के लोग हैं वो जख्मी हों, तो उनकी परवाह किए बगैर इस धरने का खात्मा किया जाएगा। इसलिए कि ये सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी के अहकामात हैं कि किसी भी सूरत इस धरने का खात्मा किया जाए। इसलिए कि इस धरने की वजह से तमाम जो सिंध के जो दूसरे सूबों से राब्ते हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। और अच्छा, फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से सिंध की आवाम को ये लॉलीपॉप भी दिया गया है। जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और जनाब शहबाज शरीफ साहब की जो मुश्तरका एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, एक वीडियो जारी की गई थी जिसमें शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि ये जो कैनाल्स का इशू है, इस कैनाल्स को हम बनाने से का जो है वो इरादा तर्क करते हैं और ये कैनाल्स नहीं बनाई जाएंगी। इस हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 2 अहम जलसे किए। 20 अप्रैल को उनका हैदराबाद में जलसा था और फिर 26 अप्रैल को इन लोगों ने सखर में जलसा मुनक्कद किया। दोनों जलसे मुकम्मल तौर पर फ्लॉप हो गए और सखर के जलसे में जो दावा किया गया कि लाखों लोग मौजूद थे, लेकिन हमारी इत्तलात के मुताबिक 6 से 7 हज़ार इस जलसेगाह में लोग मौजूद थे और इस जलसागाह में तमाम सरकारी मुलाजमीन को तंबीह की गई थी कि वो इस जलसे में शरीक हों, वरना उनके खिलाफ सरकारी तादीबी कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा 1500 दिहाड़ी पर भी लोगों को उस जलसे में लाया गया था और फिर एक ये वीडियो वायरल हुई है, वो आप वीडियो देख सकते हैं जिसमें नफीसा शाह जो रुकन कौमी असम्बली है खैरपुर से, उन्होंने कहा था कि ज़िला खैरपुर के लिए 50 करोड़ रुपए हमें हुकूमत की जानिब से मिले हैं और जो यूसी चेयरमैन सबसे ज़्यादा जो है वो लोगों को लेकर आएगा इस जलसे में, तो उसको सबसे ज़्यादा फंड दिए जाएंगे। तो इस तरह से पैसों के लालच में, फंड के लालच में लोगों को लाया गया और वो भी महज 6 से 7 हज़ार लोग मौजूद थे। तो लोगों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उस बयानिए को भी मुस्तरद कर दिया है जिसमें वो जश्न मना रहे हैं कि कैनाल्स जो है वो जो कैनाल्स का जो मंसूबा था वो रद्द कर दिया गया है। लेकिन पीपल्स पार्टी के इस लॉलीपॉप को में लोग आने के बजाय अक्सर लोगों का ये कहना है, खास तौर पर आप अयाज पलीर साहब की ये जो वीडियो है ये भी आप देख सकेंगे कि तमाम पूरे सिंध का ये मुतालबा है कि वो महज ज़बानी जो है
اس چیز کو کبھی تسلیم نہیں کریں گے۔ ان کا کہنا ہے کہ جو کینالز کا جو منصوبہ رد کیا گیا ہے، یا کینالز بنانے کا سلسلہ جو روکا گیا ہے، اس کو باقاعدہ عملی طور پر شکل دی جائے، اور اس پر صدر مملکت کے بھی دستخط ہوں، وزیر اعظم صاحب کے بھی دستخط ہوں، اور وزیر اعلیٰ سندھ بھی اس پر دستخط کریں، اور باقاعدہ طور پر اس تحریر میں یہ لکھ دیا جائے کہ کینالز نہ اب بنائی جائیں گی، نہ کبھی مستقبل میں اس کا ارادہ کیا جائے گا۔ تو سندھ کی عوام کسی بھی صورت میں پاکستان پیپلز پارٹی پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ دھرنا جو ہے پیپلز پارٹی کے اعلان کے باوجود بھی جاری ہے، اور اس پر پوری طرح سے پولیس بھی کریک ڈاؤن کر رہی ہے، اور سندھ حکومت نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے کہ جتنے بھی دھرنے پر لوگ بیٹھے ہیں ان کو کسی بھی صورت جو ہے وہ دھرنا جاری رکھنے نہیں دیا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ پولیس اور عوام کے درمیان جھڑپوں کا سلسلہ جاری ہے، جس میں متعدد پولیس موبائل بھی نظر آتش کر دی گئی ہیں، متعدد سپاہی بھی اس میں زخمی ہوئے ہیں، اور شہریوں کی ایک بڑی تعداد بھی اس میں زخمی بتائی جاتی ہے۔ تو پولیس اور مظاہرین کے درمیان جو دھرنے پر بیٹھے ہیں، جو اپنے حقوق کی بات کر رہے ہیں، ان کے درمیان آج سارا دن جو ہے آنکھ مچولی ہوتی رہی، جس میں متعدد لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں، اور پولیس اہلکار بھی اس میں شامل ہیں، اور متعدد موبائلیں بھی جلا دی گئی ہیں۔ لیکن حکومت پوری کوشش کر رہی ہے، پوری طاقت سے اس دھرنے کو کچلنے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ وکلا اور سول سوسائٹی کے لوگ اس دھرنا ابھی جاری رکھے ہوئے ہیں، اور یہ سلسلہ بڑھتا جا رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں مزید حالات خراب ہو سکتے ہیں۔ تو دھرنا جو ہے وہ کسی بھی صورت عوام ختم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اس لیے کہ 6 کینال جو بنائے جانے کا منصوبہ ہے وفاقی حکومت کا، وہ سندھ کی عوام کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے۔ میں یہ عرض کرتا چلوں ناظرین کہ اس جو خاص طور پر جو میں اس میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کینالز کے حوالے سے بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے ایک پریس بریفنگ دی تھی، اور اس پریس بریفنگ کے بعد متحدہ قومی موومنٹ کے کارکنان نے کو یہ احکامات جاری کیے گئے تھے کہ کینالز کے حوالے سے جو بھی جماعت احتجاج کرے گی تو اس میں متحدہ قومی موومنٹ کے کارکنان، وفا پرست کارکنان کو اس میں ضرور شرکت کرنا ہوگی۔ اس حوالے سے حیدرآباد میں وکلاؤں کی جانب سے ایک احتجاجی ریلی نکالی گئی تھی کینالز کے خلاف، جس میں حیدرآباد کے ہزاروں کارکنان نے شرکت کی تھی، اور اس ہزاروں کارکنان کی شرکت کے باعث تقریباً 2 درجن سے زائد جو ہے لوگوں کو وہاں گرفتار کیا گیا تھا، جس میں 2 کارکن جو ہیں وہ جیل بھیج دیے گئے ہیں، اور ان میں گرفتاری کے بعد، اور 1.5 درجن سے زائد جو کارکنان ہیں وہ متحدہ قومی موومنٹ کے لاپتہ کر دیے گئے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ روزانہ احتجاج کر رہے ہیں کینالز کے خلاف، اس میں پاکستان کچھ چند روز قبل پاکستان پیپلز پارٹی بھی شامل تھی۔ پیپلز پارٹی نے اس حوالے سے مختلف جگہوں پر احتجاج بھی کیے، ان کے اراکین قومی و صوبائی اسمبلی بھی احتجاج کرتے رہے، لیکن ان میں سے کسی کو گرفتار نہیں کیا گیا، اور کینالز کے حوالے سے ابھی تک کوئی گرفتاری عمل میں نہیں لائی گئی ہے۔ محض متحدہ قومی موومنٹ کے 2 درجن سے زائد لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ تو یہ حکومت کا دورہ معیار تھا کہ الطاف حسین صاحب نے جو کھل کر اس کینالز کے حوالے سے جو مخالفت کی تھی، اور جو حقائق پیش کیے تھے 1970 کے بعد سے، کیونکہ 1971 میں جو پانی کا معاہدہ ہوا تھا، پہلی مرتبہ دریا سندھ پر جب شب خون مارا گیا تھا، تو اس وقت بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی۔ سندھ میں ممتاز علی بھٹو چیف منسٹر تھے، اور پنجاب میں غلام مصطفیٰ خیر چیف منسٹر تھے، اور مرکز میں جو تھے عبدالحفیظ پیرزادہ منسٹر تھے۔ تو اس وقت بھی ایک پانی کے حوالے سے ایک معاہدہ ہوا تھا چشمہ جہلم لنک کینال کے حوالے سے۔ تو پیپلز پارٹی نے ہمیشہ جب بھی اقتدار میں رہی ہے تو انہوں نے سندھ کے پانی پر شب خون مارنے کی کوشش کی ہے۔ الطاف حسین صاحب نے یہ حقائق پیش کیے تھے، وہ حکومت کے لیے ناگوار گزرے، اور حکومت نے متحدہ قومی موومنٹ کے کارکنان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا، جس کی وجہ سے 18 سے 20 کارکنان جو ہیں وہ لاپتہ ہیں، اور 2 کارکنان کو گرفتار کر کے جیل بھیج دیا گیا ہے۔ تو یہ دورہ معیار ہے، اگرچہ تمام سیاسی جماعتوں نے، تمام قوم پرست جماعتوں نے احتجاج کیے، ان کے کسی کارکنان کو گرفتار نہیں کیا گیا تھا آج سے قبل، لیکن چند روز قبل متحدہ قومی موومنٹ نے جب احتجاج کیا
اس کینالز کے خلاف تو ان کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا. یہ ہمارے یہاں دورہ معیار ہے. تو ناظرین میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.